बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम खालिद। आप देख रहे हैं नेशनल क्राइम रिपोर्ट। एक नई स्टोरी के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, डिफेंस बी लाहौर का एक इलाका है, फेज़ 5, और इस तरह के डिफेंस के 3 मुख्तलिफ थाने हैं जो कि सिर्फ DHA को लगते हैं, और उनमें डिफेंस A, B और C है। डिफेंस बी थाने की हदूद में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहाँ पर एक 25 साला लड़की, उसका कत्ल हो गया। वो घर में सोई हुई थी, क्या मामलात हुए, किस तरह उसका कत्ल हो गया घर के अंदर ही, और किसी को ख़बर भी ना हुई। नाज़रीन, ये किराए के घर पे रहती थी अपनी एक दोस्त के साथ जिसका नाम इकरा था, और इस लड़की का नाम मायरा था। ये बेल्जियम की शहरियत रखती थी और UK में इसके वालिदैन रहते थे। ये 1 साल कबल लाहौर आ गई थी और यहाँ पर किराए के घर में रह रही थी। अब जो FIR है उसमें मुल्ज़मान का क्लियरली बताया गया है। FIR का पूरा मतन आपको सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ बैकग्राउंड इस लड़की का बता दें कि इस लड़की को 6 साल कबल अपने वालिदैन के साथ इसके इख्तलाफात उस वक्त शुरू हुए थे जब इसके वालिदैन ने एक अफ़गानी लड़के से इसकी शादी तय करने की कोशिश की और इस लड़की ने इनकार कर दिया। ये UK से ही कानून की डिग्री हासिल कर चुकी हैं और 1 साल से पाकिस्तान में रह रही थी। उस दिन जिस दिन इसका कत्ल हुआ, उस दिन भी ये रात को अपने दोस्तों के साथ सहरी करने गई और सहरी करके वापस आके अपने घर में सो गई। उसके बाद क्या हुआ किसी को कोई ख़बर नहीं। ताहम जब दोपहर का वक्त हुआ तो जो घर में घरेलू मुलाजमा थी वो सफाई करने जब इस कमरे में गई तो उसने देखा कि खातून की खून में लथपथ लाश पड़ी हुई है। दूसरे कमरे में मौजूद जो उसकी दोस्त थी उसने भाग कर इकरा को बताया कि मैडम इस तरह उसकी लाश यहाँ पड़ी है। उसने पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया। पुलिस मौके पर पहुँची तो पुलिस को पहला जो खदशा हुआ वो ये लगा कि शायद ये कोई सुसाइड की अटैम्प्ट थी और सुसाइड कर लिया लड़की ने। जब मालूम हुआ कि जॉब के या इस तरह के कोई मसाइल थे घरेलू नाचाकी वगैरह के, तो तब भी पता लगा कि बिल्कुल थे। लेकिन जब पुलिस ने इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया तो पता लगा हालात कुछ और बताते हैं, क्योंकि खातून को गोली मारी गई थी और वहाँ पर कोई निशान या आला कत्ल भी मौजूद नहीं था। उसके बाद गला जो है वो दबाया गया था, उस पर गले पर भी निशानात थे तशद्दुद के वाज़े तौर पे, जिस तरह कोई गला घोंट के उसके बाद गोली मार दी हो। नाज़रीन, किस कदर अफसोसनाक है कि किसी इंसान की जान ले लेना, और वो भी रमज़ान के महीने में। और जो वजह ताहाल सामने आई है वो शादी से इनकार करना ही, लेकिन वो शादी उस अफ़गानी से इनकार करने की वजह नहीं, बल्कि 2 दोस्त हैं इसके, वो दोनों दोस्त चाहते थे इस लड़की से शादी करना। वो कहते थे, यानी कि अलग-अलग 2 दोस्त थे और दोनों ही ख्वाहिशमंद थे इस खातून से शादी करने के। रज़ामंदी जो है वो ना मिलने पर वो इससे गुस्से भी थे, धमकियां भी दे रही थी। ये FIR का मतन है। FIR का मतन आपको सुना देता हूँ कि FIR जो लड़की है उसके चचा की मुद्दत में ये दर्ज हुई है, और चचा का नाम नज़ीर अहमद है जो कि सब्ज़ाज़ार के इलाके में रहता है। उसने कहा है कि माहिरा जुल्फ़कार दुख्तर मोहम्मद जुल्फ़कार मकान नंबर 330B डिफेंस फेज़ 5 लाहौर में बलाई पोर्शन में रहती थी अपनी दोस्त इकरा हमदानी के साथ। दोनों के अलग-अलग कमरे थे। चंद दिन कबल मेरी भतीजी माहिरा जुल्फ़कार मेरे घर वाक़े सब्ज़ेज़ार आई, जिसने मुझे बताया कि फूफा जी मेरे दोस्त ज़ाहिर जदून वल्द जावेद ख़ान और साद अमीर बट, यानी ये 2 दोस्त हैं ज़ाहिर जदून और साद अमीर बट, वो उसको संगीन नताइज की धमकियां दे रहे हैं। मुझे इन लोगों से अपनी जान का ख़तरा है। मैंने उसको तसल्ली दी कि कोई बात नहीं, तो मुझे बताया, मैंने इरादा किया था कि उन लड़कों को आकर समझाऊंगा, लेकिन आज बावक्त 2:15 दोपहर मेरे ब्रादर इन ला मोहम्मद जुल्फ़कार ने लंदन से बज़रिया फ़ोन इतला दी कि मायरा को किसी ने फ़ायर मारे हैं। जो मैं इतला पाकर फ़ौरन डिफेंस फेज़ 5 उसी मकान में पहुंचा तो देखा कि मेरी भतीजी मायरा जुल्फ़कार खून में लथपथ पड़ी थी, जिसकी गर्दन से खून जारी था, जो जाँ बहक हो चुकी थी। मुझे कभी शुबा है कि मेरी भतीजी मायरा को सुबह 4-5 बजे के करीब ज़ाहिर जदून और साद अमीर बट ने एक बाकायदा मनसूबाबंदी करके अपने 2 नामालूम साथियों के साथ मिलकर बज़रिया फायरिंग नाहक कत्ल कर दिया है। वजह नाद यह है कि मेरी भतीजी मायरा को साद अमीर बट शादी के लिए मजबूर कर रहा था, जबकि ज़ाहिर जदून भी शादी का ख्वाहिशमंद था, लेकिन मेरी भतीजी मायरा इन दोनों से शादी करने से साफ इनकारी थी। लिहाजा बज़रिया दरख्वास्त से सदा है कि ज़ाहिर जदून और साद अमीर बट के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करके इंसाफ दिलाया जाए। नाज़रीन, ये उसका मतन है उस FIR का जो कि दर्ज हुई है थाना डिफेंस बी में, और उसमें मुल्ज़मान का साफ साफ कहा गया है
اور وجہ اناد بھی بتائی گیا کہ وجہ اناد یہ ہے کہ شادی سے انکار کیا ان دونوں ملزمان نے اپنے 2 نامعلوم ساتھیوں کے ہمراہ اس کا قتل کر دیا۔ لیکن اس میں کچھ اور بھی عوامل ہیں جو کہ انویسٹیگیشن پوائنٹ آف ویو سے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں کہ آخر فائر ہوا ساتھ ہی کمرے میں لیٹی جو اس کی دوست ہے اس کو کیوں معلوم نہیں ہو سکا، اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ ساتھ ہی مرڈر ہو چکا ہے اور ساتھ والے کمرے میں، اور اس کے بعد گھریلو ملازمہ نے اس کو آ کے بتایا، اور کن دوستوں کے ساتھ وہ اس وقت سیری کرنے گئی تھی، کیا وہی دوست تھے، کیا وہی اس کو کسی طرح اور طریقے سے بھلا پھسلا کے لے کر گئے تھے کہ مل کے بات کر لیتے ہیں، یا کیا وجہ تھی۔ نوجوان لڑکی تھی، لاء گریجویٹ بھی تھی اور پڑھے لکھے خاندان سے تعلق تھا، بیرون ملک شہریت بھی رکھتی تھی اور وہاں کی بھی ریزیڈنٹ تھی، اور پاکستان میں وہ 1 سال سے رہ رہی تھی اپنے والدین سے علیحدہ ہو کے۔ والدین اس کے ابھی بھی یو کے میں ہیں، ساری فیملی یو کے میں ہے، جبکہ یہ ان کے پھوپھا جی جو ہیں وہ ادھر تھے، اور ان کو وہ کچھ دن قبل ہی گئی ہے یہ لڑکی، اور ان کو یہ بتایا ہے کہ پھوپھا جی میری جان کو خطرہ ہے، یہ 2 لڑکے جو کہ مجھ سے شادی کے لیے خواہش مند ہیں، میں ان سے صاف انکار بھی کر چکی ہوں، اب یہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر تم نے شادی نہ کی تو تمہارا انجام کچھ اچھا نہیں ہوگا، اور شاید یہی وجہ ہو یا مبینہ طور پر جو بتائی گئی ہے، یا پھر کوئی اور وجہ ہے، یہ تو انویسٹیگیشن جب کرے گی اس میں کلیئر ہوگا۔ اس سے پہلے بتایا گیا کہ شاید یہ سوسائڈ کی اٹیمپٹ ہو، جب پولیس وہاں پہنچی اور اس وقت انہوں نے دیکھا کہ لگتا ہے کہ سوسائڈ کی اٹیمپٹ ہے، لیکن جب اس کے گلے پر گردن پر نشانات دیکھے اور کوئی وہاں پر آلہ قتل بھی اس طرح کا جب نہ ملا تو اس سے معلوم ہوا کہ نہیں یہ ایک قتل ہے، اور پراسرار قتل گھر کے اندر کوئی کر گیا اوپر والے پورشن میں اور کسی کو معلوم بھی نہیں۔ اب یہ CDR اسی طرح دوسری رپورٹ، پوسٹ مارٹم رپورٹ، اور یہ تمام چیزیں واضح کریں گی کہ ملزمان کون تھے، اور میں بھی وہاں پر کوئی CCTV کیمرے کی فوٹیج بھی مل جائے، اور جس وقت جہاں پر گئے تھے، جس مقام پہ یہ لوگ گئے تھے، وہ CDR کے تھرو لوکیشنز بھی چیک کر لی جائیں، اور کس طرح یہ قتل ہوا۔ ناظرین کس قدر افسوس کی بات ہے، ہمارے معاشرے میں رمضان کا یہ مہینہ ہے، اور رمضان کے مہینے میں اگر ہم مان لیں کہ اگر اس کی وجہ صرف اناد کی یہی ہے جو کہ اس FIR میں بیان کی گئی ہے کہ شادی سے انکار کرنے پر اس لڑکی کو جس طرح کی دھمکیاں مل رہی تھی انہی کی وجہ سے اس لڑکی کا قتل کر دیا گیا یا انہی ملزمان نے کیا ہے، تو یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس کے پیچھے آخر ان لوگوں کی کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ لالچ ہو سکتا ہے کہ فوراً سے پڑی ہوئی ہے، وہاں پر شہریت بھی رکھتی ہے، اس کے ساتھ ادھر شفٹ ہو جائیں گے، تو یہ لالچ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے شادی بھی کرنا چاہتے ہوں گے، یا پھر پسند اگر آ جائے اور آگے سے انکار ہو جائے تو اس کا بدلہ جو ہے وہ بھی لینے کے لیے ایسی حرکت کوئی کر سکتا ہے۔ لیکن بہرحال بہت افسوسناک یہ واقعہ پیش آیا، ایک نوجوان لڑکی، خوبصورت لڑکی تھی، اس کو اس کے بیڈ روم میں جا کے اس کی گردن پر فائر مارا گیا، اس کی گردن پہلے دبائی گئی، اور دبانے کے بعد جب وہ اس کے شاید سانس اس طرح ابھی تک بحال ہو تو اس لیے اس کے بعد فائر سے گولی مار کر اس کو قتل کر دیا۔ ابھی پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے، کینٹ کی حدود ہے، کینٹ ڈویژن کی انویسٹیگیشن جو ہے وہ بہت جلد سامنے آئے گی، وہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ آخر کون تھے ملزمان، کس طرح انہوں نے قتل کیا تھا اور اصل کہانی کیا تھی۔ فی الحال اس سٹوری کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔ آخر میں ایک دفعہ پھر آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ بہت سی کرائم سٹوریز ہمارے معاشرے میں جو ہو رہی ہوتی ہیں ان کو ہم جتنا مرضی چھپا لیں چھپا نہیں سکتے، اس لیے ان کو انصاف کم از کم اس طرح مل جاتا ہے کہ جب پردہ عام پر بات ہوتی ہے تو اس وقت انویسٹیگیشن بھی ٹھیک چل رہی ہوتی ہے، معاملات بھی ٹھیک چل رہے ہوتے ہیں، تو امید ہے اس لڑکی کو بھی انصاف ملے گا، اس کے خاندان کو بھی انصاف ملے گا، والدین کے لیے بھی اس میں سبق ہے کہ اپنے بچوں سے اس بات پہ ضد نہ لگا لیں کہ یہاں پر ہی شادی ہوگی، اگر ان کو وہ پسند نہیں ہے تو یقین مانیں ان کی پسند دیکھ لیں، شاید اسی میں ان کی زندگی کی خوشی ہو، بھلائی ہو، اور اس کے علاوہ جب بچے اس طرح اکیلے رہ رہے ہوں تو کوئی بھی، ہر ایک کو یہی لگتا ہے کہ اکیلی بچی ہے، جس طرح مرضی کر لیں گے، اس کے پیچھے تو کوئی نہ آئے گا۔ سب حقیقت بھی وہ جانتے ہوتے ہیں کہ فیملی یہاں پر ہے نہیں، کون کیس پرسو کرے گا اور کون یہاں پر وہ کیس لڑتا پھرے گا، اس لیے شاید ملزمان کو ہوتا ہے کہ یہ شک کا شبہ کہ نکل جائیں گے اس کیس سے آسانی کے ساتھ، اور اپنے غم، اپنا رنج، اپنا بدلہ اتارنے کے لیے اس قدر گھٹیا حرکت وہ کر دیتے ہیں۔ اور آج کی سٹوری کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔